السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ میں سے ایک نام ہے القوی. اللہ رب العالمین نے کہا وَكَانَ اللَّهُ قَوِيًّا عَزِيزًا. اللہ رب العالمین بڑی قوت والا ہے. اللہ رب العالمین ایسا قوی ہے جسے نہ کمزوری لاحق ہو سکتی ہے اور نہ سستی اور اکتاہٹ اسے متاثر کر سکتی ہے. اللہ رب العالمین کے پاس ایسی طاقت ہے, ایسی قوتوں والا ہے کہ نہ اس کے کوئی فیصلے کو ٹال سکتا ہے, نہ کوئی اس کی مشیت کو پھیر سکتا ہے, نہ ہی اس پر کوئی غالب آ سکتا ہے. اس کی طاقت و قوت درجہ منتہا کو ہے اور وہ قوتوں میں منفرد ہے, جیسا کہ اللہ نے کہا ان القوت للہ جميعا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Yeah.